السلام عليكم. إحكام إلهي. قرآن کی آیت کا ترجمہ، پارہ نمبر، سورہ، آیت نمبر. ماں باپ کے ساتھ نیک سلوک کرو. پارہ نمبر 1، سورہ بقرہ، آیت نمبر 11. سود مت کھاؤ. پارہ نمبر 4، سورہ آل عمران، آیت نمبر 131. فیصلہ کرو تو انصاف کرو. پارہ نمبر 5، سورہ نساء، آیت نمبر 58. اپنے وعدے کو پورا کرو. پارہ نمبر 6، سورہ مائدہ، آیت نمبر 1. برائی کا توڑ بھلائی سے کرو. پارہ نمبر 13، سورہ رت، آیت نمبر 22. رشتہ دار کا حق ادا کرو. پارہ نمبر 15، سورہ بنی اسرائیل، آیت نمبر 26. فضول خرچی نہ کرو. پارہ نمبر 15، سورہ بنی اسرائیل، آیت نمبر 26. صحیح طور سے تولو. پارہ نمبر 15، سورہ بنی اسرائیل، آیت نمبر 35. زمین پر اکڑ کر نہ چلو. پارہ نمبر 15، بنی اسرائیل، آیت نمبر 36. جھوٹی باتوں سے بچو. پارہ نمبر 17، سورہ حج، آیت نمبر 30. اپنی چال درمیانی رکھو. پارہ نمبر 21، سورہ لقمان، آیت نمبر 19. اپنی آواز دھیمی رکھو. پارہ نمبر 21، سورہ لقمان، آیت نمبر 19. غصہ آئے تو درگزر کرو. پارہ نمبر 25، سورہ شورا، آیت نمبر 37. آپس کے کام مشورے سے کرو. پارہ نمبر 25، سورہ شورا، آیت نمبر 38. ایک دوسرے کو تانا مت دو. پارہ نمبر 26، سورہ حجرات، آیت نمبر 11. کسی کو برے ناموں سے نہ پکارو. پارہ نمبر 26، سورہ حجرات، آیت نمبر 11. ایک دوسرے کا مذاق مت اڑاؤ. پارہ نمبر 26، سورہ حجرات، آیت نمبر 11. کسی کے عیب نہ ڈھونڈو. پارہ نمبر 26، سورہ حجرات، آیت نمبر 12. اپنے کپڑے پاک رکھو. پارہ نمبر 29، سورہ مدثر، آیت نمبر 4.